اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام إن الله كان عليكم ركيبا صدق الله العظيم یہ آیات سورت النساء سے لی گئی ہیں ابتدائی آیت ہے سورت النساء کی اس آیت میں عام لوگوں کو فرمایا جا رہا ہے کہ یا یوحن ربکم اللذی خلقکم من نفس واحدا ڈرو اس اللہ سے اس رب سے جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا وخلق خلا کمن اور اسی جان سے اس کی بیوی کو پیدا کیا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا رجالن وَنِسَاءً اور اس سے بہت سے مرد اور عورتیں پیدا کر کے روئے زمین پر پھیلا دیے وَاتَّقُ اللَّهَ الَّذِي تَسَعَلُونَ بِهِ وَالْأَرَحَامِ اور ڈرو اس اللہ سے جس کے نام پر جس کے واسطے تم مانگتے ہو اور رشتوں کو جوڑو اِنَّ اللَّهَ قَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا بے شک اللہ تعالیٰ ہی تم پر نگہبان ہے اس آیت میں پہلے حوالہ دیا گیا ہے متحد ہونے کا حضرت آدم اور حضرت حوا کہ ساری انسانیت ابتدائی طور پر حضرت آدم علیہ السلام سے پیدا کی گئی حضرت آدم کی پسلی سے اما ہوا کو پیدا کیا گیا اور پھر ان سے نسل انسانی کی ابتدا ہوئی تو یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ ڈرو اس اللہ سے کہ جس نے تمہاری ابتدا کی سب سے پہلے حضرت آدم کو تخلیق کیا اور پھر اس کے بعد روئے زمین پر روئے انسانی کو پھیلا دیا تو اس آیت میں یہ بتایا جا رہا ہے آگے کہ ڈرو اس اللہ سے کہ جس کے واسطے تم مانگتے ہو ہمارا رب اللہ ہے اور وہی وہ ہمیں سب کچھ دیتا ہے چھوٹے نوالے سے لے کر انسان کے پاس جتنی بھی دولت ہے وہ سب اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ ہے یہ اس حقیقی بات ہے کہ یہ دولت جو ہے عارضی ہے ختم ہونی ہے لیکن یہ دولت بھی ہمیں اللہ تعالیٰ نے دی ہے تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر یہ سب کچھ میں تمہیں دے سکتا ہوں تو تم سے لے بھی سکتا ہوں تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے ڈرو بے شک اللہ تعالیٰ ہی تم پر نگے بان ہے تقوی کے بہت انعامات ہیں انسان تقوی ہی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہوتا ہے ایک واقعہ ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ اپنے نفس کی نہیں اللہ تعالیٰ کی مانتا تھا تو اس کو اس پر یہ انعام ملا مسلمان نہیں تھا وہ تقوی اپنے نفس کی نہیں مانتا تھا اس کے ہمیشہ خلاف چلتا تھا اس وقت تک وہ مسلمان نہیں تھا تو اس پر یہ انعام ہوا کہ وہ ہوا میں اڑ لیتا تھا جب چاہتا اس کے پاس ایک عالم دین گئے اور انہوں نے دیکھا کہ واقعی وہ شخص ہوا میں اڑ لیتا ہے انہوں نے اسے اسلام کی دعوت دی جسے اس نے قبول نہیں کیا تو عالم دین نے فرمایا کہ اب بتا کہ تیرا نفس تجھے کیا کہتا ہے وہ اس نے جواب دیا کہ بالکل میرا نفس یہی کہتا ہے کہ اسلام کو قبول نہ کر تو انہوں نے پوچھا کہ اب تیرا رب تجھ سے کیا کہتا ہے تو انہوں نے کہا بالکل یہی کہتا ہے کہ تو کلمہ پڑھ لے تو انہوں نے فرمایا کہ پھر تو پڑھ لے کلمہ انہوں نے فرمایا نہیں میں پڑھ سکتا کلمہ اس شخص نے آگے سے جواب دیا تو اس بزرگ نے کہا کہ اب تو مجھے اڑ کر دکھا تو وہ ادھر ہی اپنے بازو پھیلاتا رہ گیا اور اوپر نہ اڑ سکا فوراً ہی اس سے وہ انعام واپس لے لیا گیا تو یہ تو دنیا کے انعامات ہیں آخرت میں بھی تقوی کے بے انتہا انعامات ہیں اس لیے اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے اور اسی سے محبت رکھنی چاہیے ہم نے آج اتنے لوگوں کو دوست بنا رکھا ہے اور اپنا معاملہ یا تو اپنے والدین یا پھر ان کے سامنے رکھتے ہیں اپنے عزیز و اقارب کے اگر ہم آج اللہ سے دوستی رکھیں تو ہم کبھی تنہا نہیں رہیں گے اور اللہ تعالیٰ ایک ایسا دوست ہے جو کسی راہ پر بھی انسان کو اکیلا نہیں چھوڑتا اور اگر ہم یہ کوشش کر کے دیکھ لیں اور اگر یہ آزما کر دیکھ لیں کہ اللہ تعالیٰ سے دوستی رکھی جائے تو ہم پر کیا احسانات اور کیا انعامات ہوں گے تو وہ انسان اللہ تعالیٰ سے دوستی کر کر ہی جان سکتا ہے اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق تھا